अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। सोशल न्यूज़ आप देख रहे हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंग बंदी और नई प्रपोजल्स हैं, ईरान ने दी हैं, पाकिस्तान के ज़रिए दी हैं। और ये टेबल पर बैठकर जो राउंड टू होना था उसकी बजाय अब इस तरह ये बात आगे बढ़ रही है कि एक दूसरे को तजावीज़ अपनी दी जा रही हैं और पाकिस्तान के ज़रिए ड्राफ्ट तैयार है और उसको ईरान वाली साइड से पूरी एक अप्रूवल के बाद उनकी जो पूरी लीडरशिप है उन्होंने अब अमेरिका के पास भेजा है। अब अमेरिका में सदर ट्रंप इस हवाले से आला सतह का जो इजलास है, जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे उस पर कर चुके होंगे तजावीज़ क्या हैं और ये जंग बंदी मजबूरी क्यों बन चुकी है अमेरिका की। और इसमें सबसे अहम बात, सदर ट्रंप कौन सा मामला उसको गौर कर रहे हैं कि पेंडिंग में ले जाएं और एक तरह से सरेंडर होगा ये। लेकिन अमन के लिए फिर सरेंडर तो नहीं कहा जाता, इसमें तो फिर ऐसी चीजें चलती हैं। पाकिस्तान का इसमें रोल बहुत अहम है, अगर कायल करने में कामयाब हो जाता है। फिर इसमें रूस को जो शामिल किया है, रूस ने भी सालसी की पेशकश कर दी है। जो अब्बास इराकची हैं, पाकिस्तान से उन्होंने ट्रैवल किया मास्को और प्यूटन के साथ बहुत ही अहम मुलाकात, बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है, पेशरफ्त है। और ये जो रूस की सालसी है इसमें भी पाकिस्तान का किरदार है। चीन की जो इन्वॉल्वमेंट है, एक फाल किरदार इस मुज़ाकराती अमल में पाकिस्तान का उसमें रोल है। पाकिस्तान ने एक ऐसा कंबल जो सिर्फ पाकिस्तान को लपेट में ले रहा था, ये खौफनाक सूरत हाल थी। ये कोई हम क्रेडिट तो ले रहे हैं पाकिस्तान की, बिल्कुल बहुत बड़ी ये कामयाबी भी है कि हमारा मेन रोल है। लेकिन देखिए ये जिम्मेदारी भी कितनी बड़ी कि पूरी दुनिया इसमें हाथ डालने से घबरा रही है और पाकिस्तान, ईरान भी और अमेरिका भी और बाकी दुनिया भी हमें देख रही है। तो फिर पाकिस्तान ने खूबसूरती के साथ, हमारी लीडरशिप ने बहुत ही, आप कह लें कि डिप्लोमेटिकली काम करते हुए, गहराई में सोचते हुए बाकी दुनिया को इसमें इन्वॉल्व कर लिया है। अब ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं है जो आपको नजर आ रहा है, अब पूरी दुनिया मिलकर कोशिश कर रही है। वजह क्या बनी है? जो पाकिस्तान ने कायल किया है वो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज। अमेरिका के जो इत्तेहादी थे उन्होंने इस जंग में अमेरिका का साथ नहीं दिया, सदर ट्रंप को डिच किया। वो ये बर्मला कहते हैं, उन्होंने ये बातें की हैं और जो तवक्को थी, और खलीज के जो ममालिक हैं वो भी इस जंग में साथ नहीं आए। वजह क्या थी? पाकिस्तान का स्टांस। पाकिस्तान ने क्लियर पिक्चर सामने रखी पूरी दुनिया के, उसको सबने बाय किया पाकिस्तान के मौकफ को कि ये जंग पूरी दुनिया को तबाही की तरफ ले जाएगी। आप ईरान में अपने मकासद हासिल नहीं कर सकेंगे, रजीम चेंज नहीं कर सकेंगे, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज को आप अपने हिसाब से कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, ईरान की फौजी ताकत को खत्म नहीं कर सकेंगे। पाकिस्तान ईरान को पूरी दुनिया से बेहतर जानता है, ये साबित हो चुका है। और सदर ट्रंप ने इसका बर्मला इजहार पहले भी किया था, अब तो पूरी दुनिया भी कर रही है। और इसमें जो अब पेशकश है, जोहरी जो एनरिचमेंट का प्रोसेस है और जो एनरिच्ड यूरेनियम है, वो उसको थोड़ा, मैंने जैसे पहले कहा, पेंडिंग में ले जाएं इस मामले को। क्या सदर ट्रंप इस पे राजी हो जाएंगे? उनका पॉलिटिकली वो इसको देखेंगे, स्ट्रेटेजिकली देखेंगे। ये जो इनका इजलास है इसी में फैसला करना है। लेकिन जो तासुर है गौर करने वाला और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज को ओपन करने वाला, क्योंकि उसने फंसा दिया है प्रेसिडेंट ट्रंप को। पूरे इत्तेहादी यूरोप नाराज है, एशिया के ममालिक नाराज हैं, खलीजी ममालिक सारे नाराज हैं। बज़ाहिर वो बिल्कुल बात ना करें, लेकिन देखें इसराइल और अमेरिका के पंगे की वजह से ही वहां इस वक्त सूरत हाल ये बनी है कि तेल की कीमतें काबू नहीं आ रही, उनकी ऑयल की जो प्रोडक्शन है, गैस की प्रोडक्शन है, वो मुतासर हुई है, उनकी तनसीबात हैं, उनको खतरात लाहक हुए हैं। एक जो इन्वेस्टर्स के लिए एक सेफ जो एरिया था, ये शहर थे, वो कॉम्प्रोमाइज हुए हैं। तो कसूर किसका है? अमेरिका का है, ट्रंप का है। और ये सब हीट प्रेसिडेंट ट्रंप तक अब पहुंच रही है।
تو اسی لیے ان پہ جو پریشر ہے، دباؤ ہے، بڑھ رہا ہے. اب وہ ایران کی شرائط پہ اس ڈیل کو فائنل کرنے کا سوچ رہے ہیں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. قائل پاکستان نے کیا ہے کہ اس شکست میں بھی شکست نہیں ہے، یہ بھی ون ون ہے. آپ دیکھ لیں، آپ نے ایران کو فوجی لحاظ سے کمزور تو کیا، بڑی یہ پیش رفت ہے. پہلے جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے یہ اوپن ہوگا. اب ایران نے اس میں میری جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، کیونکہ ایران کا جو میڈیا ہے اس کو آپ بھی فالو کر رہے ہیں چیزیں، ایران ٹیکس لینے والی بات سے پیچھے ہٹ جائے گا، یہ میرا گمان ہے. اس جنگ کے شروع ہونے سے پہلے کی جو صورتحال ہے وہ امپلیمنٹ ہو جائے تو میرا خیال ہے یہ بھی ون ون ہے. اور یہی مین پروپوزل ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کو اوپن کر دیا جائے، اور اس کی جو کلیئرنس کے لیے اور ایک پورا ایک عمل ہے. یہ جو روس میں گئے ہیں ایران کے وزیر خارجہ، چین کا بھی رول ہے، پاکستان تو ڈیفینیٹلی، تو ایک ایران ایسے جو ممالک جن پہ ایران اعتماد کرتا ہے ان کو اکٹھا کر رہا ہے. پاکستان نے ہی یہ مت دی ہوگی. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ جو جوہری پروگرام ہے، جو انریچڈ یورینیم کا معاملہ ہے، اس کو دیکھنے کے لیے ایران کی مرضی کے ممالک وہ ان کا ایک سسٹم بنے اور وہ کوئی پینل بنے، وہ دیکھے، بجائے صرف ایک دیکھیں. ایک بڑا خطرناک معاملہ ہے پاکستان نے. یہ میں نے کہا نا کہ کمبل سے جان چھڑانا بہت مشکل کام ہے، کہ ساری ذمہ داری اپنے اوپر آ جائے اور کل کو آپ کے جو دوست ہیں وہ ناراض ہوں. دیکھیں، آپ کو مستقل سب کو سنبھالنا، امریکہ کو بھی راضی رکھنا، ایران کو بھی راضی رکھنا، یہ بتانا کہ میں آپ کی طرف صرف میرا جھکاؤ نہیں ہے، میرا دوسری طرف بھی ہے، یا ان کو یہ کہنا کہ میں جو بطور ثالث ایک رول ہوتا ہے، میں دونوں کی بات کرتا ہوں. آخر دیکھیں، آپ کی اپنی حکمت عملی بھی ہے، آپ کے ملک کی ایک سفارتی پالیسی بھی ہے، خارجہ پالیسی بھی ہے، تو وہ ساری چیزیں ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ کمبل بن رہا تھا، اس سے جان چھڑانا یہ بہت ضروری تھا. اور پاکستان نے بڑے طریقے سے، ذمہ داری بھی موجود ہے، راستہ بھی دکھایا ہے، اور ہم حل کی طرف اب جا رہے ہیں، دنیا جا رہی ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کے لیے، بہت فائدے ہیں اس میں. جب ایران کو ان پہ جو پابندیاں ہیں اس میں نرمی ہوگی، اس کو اجازتیں ملیں گی دنیا کے ساتھ کاروبار کرنے کی، خطے میں ترقی میں اس کا جو ایک کردار ہے وہ ہونے کی، تو پاکستان تو پہلا جو بینیفیشری جو ملک ہے وہ پاکستان ہوگا ہر حساب سے. تو یہ ہماری لیڈرشپ کی بہت بڑی ایک آپ کہہ لیں. اور یہ جو خفیہ یہ ڈیل ہے جو میں نے بات کی، یہ ہو چکی ہے ون ون. اور اپنی جو پبلک ہے، آڈینس کو کیسے مطمئن کرنا ہے، یہ دیکھنے والی بات ہے. ایکچولی شرائط ایران منوا چکا ہے، یہ میں آپ کو بالکل کلیئر بتاؤں، یہ میرا گمان ہے. اور جو اس وقت اشارے مل رہے ہیں وہ اس کو ثابت کر رہے ہیں. ایران سے خبریں دیکھیں، آپ اگر مانیٹر کریں چیزوں کو امریکہ سے، تو آپ کا جو تجزیہ ہے وہ بالکل واضح ہو جاتا ہے، کلیئرٹی آ جاتی ہے کہ امریکی جو شرائط ہیں وہ بعد میں دیکھی جائیں گی. جو میں نے جوہری اس کا وہ کہا، اور امریکہ اس پہ راضی ہو جائے گا جب ایران یہ گارنٹیاں دے گا کہ یہ ممالک ہیں، یہ گارنٹی دیں گے کہ میں جوہری ہتھیار نہیں بناؤں گا، انریچڈ یورینیم کا لیول وہاں تک نہیں لے کے جاؤں گا، کوشش بھی نہیں کروں گا جو امریکہ کے خدشات ہیں یا باقی دنیا کے خدشات ہیں، جو میں وعدے کروں گا ان کو آنر کروں گا. یہ ممالک اس کی گارنٹی دیں گے، اور ان کا ایک نگرانی کا انتظام ہوگا. تو امریکہ کو کیا پرابلم ہو سکتا ہے؟ یہی کرنا ہے نا. تو یہ ہو جائے، ہاں وہ کہے میں یہ بناؤں گا ایٹم بم، میں یہ دنیا کو، خطے کو غیر مستحکم کرنے کی کوششیں جاری رکھوں گا، میں جو یہاں پراکسیز ہیں ان کا کام کرتا رہوں گا. یہ بڑکیں اگر کہیں گے تو پھر پرابلم ہوگا نا. وہ تو یہ باتیں نہیں کر رہے، تو پھر معاملہ طے ہو چکا ہے، اب صرف اعلانات باقی ہیں. اچھا، کل ہم عبدالقیوم صدیقی کے پروگرام میں بیٹھے تھے تو میں نے وہاں ایک بات کی، ایک دوست نے، طیب بلوچ نے کہا یا جواد فیضی نے، کہ یہ جو سٹیمپ لگنی ہے، مہر لگنی ہے نا اس ایگریمنٹ میں، پاکستان میں اسلام آباد میں لگنی ہے. میں نے اگلی بات کی، میں نے کہا کہ یہ جو ایگریمنٹ ہے امریکہ اور ایران کا، یہ اب جہاں بھی ہو، دستخط جہاں بھی ہوں، واٹس ایپ کے پیغام کے ذریعے حل ہو جائیں، لیکن جو ایگریمنٹ جس سٹیمپ پیپر پہ یہ پرنٹ ہونا ہے، وہ سٹیمپ پیپر ایشو پاکستان سے ہوا ہے، اسلام آباد سے ہوا ہے، وہ رجسٹرڈ اسلام آباد میں ہوا ہے. بات ختم. پاکستان کا کردار ادا ہو چکا ہے، ہماری اچیومنٹس ہیں، اب تو ہم نے آگے نیکسٹ لیول پہ جانا ہے. اور دیکھیے گا، یہ ابھی اس میں جو
प्रेसिडेंट ट्रंप वाला जो ये इजलास है ये बड़ा अहम है, इसकी जो तफसील सामने आएगी उस पर फिर हम बात करेंगे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।